حضرت جمع رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں، کہتے ہیں دخلت مع عمتی علی عائشہ، تا کہ میں اپنی پھوپھی جان کے ہمراہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کے پاس حاضر ہوا، تو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے ایک سوال کیا گیا، وہ سوال یہ تھا ای الناس کان احب الی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ لوگوں میں سے وہ ہستی کون سی ہے کہ جو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو سب سے زیادہ پسند ہے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پسندیدہ ترین ہستی انسانوں میں سے کون ہے؟ قالت فاطمہ تو، تو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے جواب میں کہا کہ وہ ہستی حضرت سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا ہیں۔ قیل من الرجال، تو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے یہ پوچھا گیا کہ مردوں میں سے سب سے پسندیدہ ترین ہستی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے نزدیک کون سی ہستی ہیں؟ قالت، تو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے کہا زوجہا، کہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کے شوہر نامدار حضرت مولا علی رضی اللہ تعالی عنہ یہ وہ ہستی ہیں جو پسندیدہ ترین ہستی ہیں، اور ساتھ یہ کہا کہ ان کانا ما علمت صوامن قوامن، یعنی شان یہ ہے کہ میں جو ان کے بارے میں جانتی ہوں حضرت مولا علی رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں، آپ بہت زیادہ روزہ رکھنے والے ہیں اور بہت زیادہ راتوں کو قیام کرنے والے ہیں۔